अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़-ओ मान में रखे। हमारी दुआएँ हमेशा की तरह आपके साथ हैं, खुश रहें, आबाद रहें, इसी तरह हँसते मुस्कुराते रहें। खुदा आपकी वालदैन का साया आप लोगों पर कायम रखे और आपके बच्चों पर आपका साया कायम रखे। सेहत कामला भी अता फ़रमाए। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका लिंक जो है वो भी शेयर करें। आज से नया हफ्ता शुरू हो रहा है। कुछ अहम खबरें हैं वो आपके सामने रखनी है। सबसे अहम खबर कि शहर इक़्तिदार के 3 जजों के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने कार्रवाई जारी रखने का कहा है। मज़ीद कार्रवाई होगी कि इनकी जो होना मतलब वो शायद वेट कर रहे थे कि सुप्रीम जुडिशल कहेगा छड्डो जी कुछ भी नहीं होगा देश, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वो कह रहे हैं कि जनाब ये जारी रखें और इन तीनों पे जो केसेज़ हैं, तीनों के जो केस चल रहे हैं उसमें मज़ीद ज़रा चेक करें कि कौन-कौन, कहाँ-कहाँ, क्या-क्या कर रहा है। एक तो आपको पता है कराची वाली जेली डिग्री वाला है। एक के बारे में कहा जाता है कि वो प्लाटों वाले कोई साहब हैं, वो प्लाटों का काम कारोबार करता है और तीसरा जो है, उसने मिसकंडक्ट वाला है। तो अब ये तीनों जज वो हैं जिन्होंने खत लिख कर पीटीआई का बयानिया बना कर दिया था। फैसला मेरे ख्याल में हो चुका है कि सियासी जजों की सिस्टम में कोई जगह नहीं है। जज का जो काम है, वो जज वो काम करेगा तो वही रहेगा, लेकिन अगर वो सियासी जज बनने की कोशिश करेगा, किसी खास पार्टी को फ़ेवर देने के लिए वो हर हद तक जाएगा तो मेरे ख्याल में उसके साथ कुछ ज़्यादा प्यार मोहब्बत नहीं होने वाला। अच्छा पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान, ईरान और रूस के साथ नया बॉर्डर ट्रेड फ्रेमवर्क मुतारफ़ करवाया है। वज़ारत-ए-तिजारत ने बिज़नेस टू बिज़नेस हार्ड ट्रेड मैकेनिज़्म में तरमीम का नोटिफ़िकेशन जारी कर दिया, जिसमें इन ममालिक के साथ ट्रेड के लिए मुख्तलिफ शराइत को नरम कर दिया गया है। नोटिफ़िकेशन के मुताबिक बरामद से कबल लाज़मी दरामद की शर्त को नरम करके बैक वक़्त दरामद और बरामद की इजाज़त से होगी। निजी इदारों को कंसोर्शियम बनाने की इजाज़त दे दी गई है। बार्टर ट्रेड जो है कि लेन-देन का दौरानिया 90 रोज़ से बढ़ाकर 1 रोज़ 20 का कर दिया गया है। नोटिफ़िकेशन में ये भी कहा गया है कि महसूस अशिया की फ़हरिस्त को ख़त्म कर दिया गया है। इसको आम एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट पॉलिसी ऑर्डर के साथ हम आहम किया गया है। ज़राए के मुताबिक इन इक़दामात से बार्टर ट्रेड मैकेनिज्म को ज़्यादा अमली और कारोबार दोस्त बनाया जाएगा। पाकिस्तान ने जून 2023 में अफ़गानिस्तान, ईरान और रूस के साथ बार्टर ट्रेड मैकेनिज्म नाफ़िज़ किया था और मैकेनिज्म के नफ़ाज़ के बाद इस पर अमल दरामद में बहुत सारे मसाइल सामने आए थे। बिज़नेस ग्रुप और स्टेक होल्डर ने मुख्तलिफ मुश्किलात की निशानदेही की थी। इनमें मंजूर शुदा, गैर मंसूर शुदा मसनूआत पर कदन की निशानदेही की गई थी। दरामद और बरामद के लिए इंतहाई महदूद अशिया की फ़हरिस्त के मसले की निशानदेही की गई थी। ज़राए ने बताया था कि बैरून मुल्क पाकिस्तान मिशन से मुआहदा की तस्दीक की शर्त को नरम करने का मुतालबा किया गया है और बरामदात से कबल लाजमी दरामद की शर्त की मुश्किलात की भी निशानदेही की गई है। ज़राए का कहना है कि कस्टम की मंजूरी के 90 रोज़ के अंदर खातों के तस्फिये की पाबंदी की निशानदेही की गई थी। इन रुकावटों ने तजारती सरगर्मियों को सुस्त और कारोबार के लिए मुश्किलात पैदा कर थी। इन मसाइल के हल के लिए तजारत ने सरकारी और निजी स्टेक होल्डर से मशावरत की है। स्टेट बैंक, वजारत खारजा, एफबीआर, पाकिस्तान सिंगल विंडो के साथ वसी मशावरत की गई है। मतलब कि जो ट्रेड है उसको ज़्यादा से ज़्यादा आसान बनाने की कोशिश की गई है। जो लोग ये कारोबारी हैं ना, कभी आप इनके साथ बैठें तो ये इतनी शिकायत और कंप्लेन करते हैं कि इंसान सुनकर परेशान हो जाता है कि अगर आपने कुछ लाना है बाहर से तो जो आपको मसाइल हैं, अगर आपने बाहर कुछ लेके जाना है तो आपको मसाइल हैं और ये हकीकत पर मुबनी है। देखिए जो ट्रेड होती है जो अब देखें हम भी यहाँ पे छोटी-छोटी चीज़ों का नाम ले लेते हैं कि मतलब अभी रात के मेरे पास 11 बज के 40 मिनट हुए हैं जब मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ, आपके पास सुबह तकरीबन को 3 बजे हैं सुबह के और 2-3-4 घंटे बाद आप वीलॉग सुनेंगे। 12 बजे से पहले-पहले कुछ चीज़ें में ऐसी है वो मैं बहुत सारी जो हमारी वेबसाइट है जैसे अमेज़न है, कूल ब्लू है यहाँ पर और बहुत सारी वेबसाइट मैं टीवी भी ऑर्डर करूँ तो सुबह 12-1 बजे मेरे घर पे आ जाएगा। आसान भी ना है ना, बैंक से पैसे पेड करूँगा, बैंक गारंटीड है कि जिस वेबसाइट को मैं पैसे दे रहा हूँ, कोई मेरे साथ वादा काटा होगा तो बैंक बैंक गारंटी देगा क्योंकि बैंक ने उसको ऑथराइज़ किया है। मतलब कितना आसान सिस्टम है। ये छोटे लेवल की बात कर रहा हूँ, लेकिन बड़े लेवल पे भी ट्रेड करने के लिए अगर मैंने जर्मनी आगे पीछे या किसी और मुल्क के साथ तो आसानियाँ हैं। लेकिन क्योंकि पाकिस्तान के सिस्टम में ब्यूरोक्रेसी और फिर बहुत सारे और भी मसाइल हैं। अगर वो कम कर दिए जाएँ, तो इसमें हमेशा के लिए जो है वो इज़ाफ़ा हो सकता है। वफ़ाकी हुकूमत ने गंदम पॉलिसी 2025-26 की मंज़ूरी दे दी है। एलामिया के मुताबिक नई गंदम पॉलिसी के तहत किसानों किसानों को मुनासिब कीमत दी जाएगी। हुकूमत मुस्तहक ज़राए
ذخائر اور کسانوں کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے اسٹاک خریدے گی۔ اجلاس کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ وفاقی اور صوبائی حکومتیں تقریباً 6.2 ملین ٹن ذخائر حاصل کرے گی۔ خریداری 3500 روپے فی من گندم کی بین الاقوامی درآمدی قیمت کے مطابق کی جائے گی۔ یہ اقدام مارکیٹ کی مسابقت کے برقرار رکھتے ہوئے کسانوں کو منصفانہ قیمت اور منافع کو یقینی بنائے گا۔ گندم کی دستیابی یقینی بنانے کے لیے بین الصوبائی نقل و حرکت پر پابندی نہیں ہوگی۔ بریفنگ کے مطابق وفاقی وزیر گندم کی نگرانی میں ایک قومی کمیٹی کی صدارت کریں گے۔ کمیٹی میں تمام صوبوں کے نمائندے شامل ہوں گے۔ کمیٹی پالیسی اقدام پر درآمد اور ہم آہنگی کی نگرانی کرے گی۔ کمیٹی ہفتہ وار اجلاس کرے گی اور براہ راست وزیر اعظم کو رپورٹ کرے گی۔ میرے خیال میں یہ جو ایک پچھلے سال جو ہوا ہے اس کو دیکھتے ہوئے حکومت نے پہلے سے ابھی جو گندم کی تو ظاہر ہے بوائی شروع نہیں ہوئی، ابھی تو چاول کی فصل کٹے گی اور اس کے بعد، لیکن ابھی سے جب 3500 روپے اس کی قیمت مقرر کر گئی ہے تو اب کسانوں کو پتا ہوگا کہ اگر ہم گندم اگا رہے ہیں تو وہ ہمیں 3500 روپے من کے حساب سے بیچیں گے، اور پھر اس کے بعد ان کی کاسٹوں بھی پتا ہوگا، پھر نئے زمینوں کے جو ٹھیکے ہیں اس کے لیے ان کو بھی اندازہ ہوگا۔ تو یہ میرے خیال میں ایک بہتر ہے جب آپ نے پہلے سے اس کی، اور پھر یہاں پہ میرے پچھلے سال تو 21-2200 میں بکتی رہی ہے، 2000 ایون 1800 میں بھی لوگ بیچتے رہے، 2200 ٹاپ تھا۔ جن لوگوں نے سیف کر لی تھی، جو ایسا کر سکتے تھے، جن کے پاس ایسی بائنگ مطلب پاور تھی کہ وہ ڈیپینڈ نہیں کر رہے تھے اس گندم پہ، وہ لوگ اب تھوڑی سی 3500-3600 میں بیچ رہے ہیں تو ان کو ایک پروفٹ ہو رہا ہے، لیکن اب یہ 3500 میں جو ڈائریکٹ بکے گی تو میرے خیال میں کسانوں کے لیے قیمت مناسب ہوگی۔ اب ظاہر ہے یہ میں خود بھی کسان ہوں، کسان کا بچہ ہوں، ذمہ دار ہوں، لیکن کیونکہ میں خود نہیں کرتا، ہماری زمینیں ٹھیکے پر ہیں تو مجھے اندازہ نہیں ہے، اب یہ وہی بتا سکتے ہیں، لیکن اس پہ اگلے بھی لوگ میں کچھ لوگوں سے بات کرنے پر میں آپ کو ضرور فیڈ بیک دوں گا کہ یہ لوگ اس کو کیسے دیکھتے ہیں۔ اچھا جی، ایک اور اہم چیز ہے، وہ ہے کہ اس وقت عمران خان کے حمایت یافتہ ٹی وی اینکر، یوٹیوبر، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ اور اس کی پارٹی ایک ہی بات کو کر رہے ہیں۔ خواجہ آصف صاحب کی اور ملا یعقوب صاحب کی فوٹو کو لگا کر کہہ رہے ہیں، تو عمران خان بھی تو یہی کہتے ہیں صلح کریں، عمران خان سبھی تو یہی کہتے ہیں مذاکرات کریں۔ عمران خان نہیں کہتا، دنیا کا ہر بندہ ہی مذاکرات کرنا چاہتا، کوئی بھی لڑنا نہیں چاہتا، سب مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، سب ٹیبل پر بیٹھ کر اپنے اپنے مسائل حل کرنا چاہتے ہیں۔ ٹرمپ بھی تو 7 جنگیں رکوا کر یہی کر رہا ہے، وہ بھی تو جنگ نہیں کر رہا، تو اس کا مطلب ہے کہ ٹرمپ جو ہے اس کو بھی عمران خان نے سمجھایا ہے، عقل کے اندھو، مذاکرات تب ہوئے ہیں جب عقل ٹھکانے آ گئی ہے۔ پاکستان، اس دن میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کتنے ہمارے وزیر، کتنے ہمارے آئی ایس، کتنے ہمارے اجلاس جو ہیں وہ افغانستان کے ساتھ ہو چکے ہیں، ہم مذاکرات کر کر کے تھک چکے ہیں افغانستان کے ساتھ، لیکن وہ در اندازی کرنے سے باز نہیں آ رہے، ان کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال ہو رہی ہے۔ جب ہمارے مذاکرات ان کے ساتھ وہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی تو پھر ہمیں ان کو پھینٹی لگانی پڑی، پھر ان کی سرزمین پر ہمارے خلاف جو گروپس وہاں سے کاروائی کر رہے تھے، دہشت گردی کر رہے تھے، جب ان کی عقل ٹھکانے آئی ہے، جب آپ نے 3 دن ان کا بھرکس نکال دیا، جب ان لوگوں کو آپ نے 90% ان کی طاقت جو ہے وہ ختم کر دی ہے، پھر افغانستان کی حکومت بھاگی ہے، پھر وہ گئی ہے سعودی عرب اور قطر، اور پھر قطر والوں نے ایک ٹیبل پہ بٹھایا تو ہم مذاکرات کر رہے ہیں۔ تو کیا اب ہم ان کے ساتھ بیٹھے نا؟ مطلب اگر ان کے ساتھ، ہمارا مقصد کیا ہے؟ ہمارا مقصد یہ ہے کہ آپ لوگ یہ کام نہ کریں۔ دیکھیں، جو معاہدہ ہوا ہے اس معاہدے کے مطابق افغانستان حکومت نے اس بات پہ ایگری کیا ہے کہ وہ اپنے علاقوں سے، وہ اپنی سرزمین سے پاکستان کے خلاف اپنی سرزمین استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ اس پہ مذاکرات ہو رہے ہیں، پہلے اس پہ نہیں ہو رہے تھے، پہلے وہ مانتے ہی نہیں تھے، تو جب ان کی ٹھکائی ہوئی ہے تو تب تو اس میں عمران خان صاحب کہاں پہ آ گیا؟ اب یہ بھی کیونکہ عمران خان نے کہا تھا، مطلب ان کے بیچاروں کا کچھ پلے نہیں بچا اور آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان سچا ہو۔ خیر، یہ ان کا وتیرہ ہے، یہ اپنی ناکامی میں بھی اپنی کامیابی ڈھونڈ لیتے ہیں، اور سوشل میڈیا پہ ظاہر ہے ان کا ذرا ورک زیادہ ہے سوشل میڈیا پہ، کیونکہ یہ پروپوگنڈا والی پارٹی ہے، پروپوگنڈا ان کو کرنا آتا ہے، اور یہ پروپوگنڈا کر کے ثابت کہتے ہیں کہ جو خان کہتا ہے وہ ٹھیک ہے۔ نہیں بھائی جان، جو خان کہتا ہے وہی اس ملک کے مسئلے کی جڑ ہے۔ یہ جن کے ساتھ مذاکرات کروانا چاہتا ہے، ہم بھی ان کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں۔ ہم نے ان کے لیے، دیکھیں، جب پوری دنیا میں، جب یہ افغانستان کی کرکٹ کی بات سن لیں آپ، مجھے یہ بتائیں، یہ ہندوستان جو سگا بنا ہوا ہے افغانستان کی کرکٹ کا، جب افغانستان کی کرکٹ ٹیم بنی تھی، ہمارے پاس کھیلنے آئی تھی، ہمارے کلبوں کے ساتھ کھیلا کرتی تھی، ہم ان کو اپنے جو کلبز کے ٹورنامنٹ ہوتے تھے یا جو ہمارے ڈپارٹمنٹ کے ٹورنامنٹ ہوتے تھے ان میں ایک ٹیم کے طور پر کھلاتے تھے، ہم ان کو پریکٹس کرواتے تھے، ہم نے ان کو کوچ دیے، ہم نے ان کو بلے دیے، ہم نے ان کو گیند دیے، پھر ان کے ساتھ پہلے میچ بھی ہم نے کھیلے، ان کو انٹرنیشنل کرکٹ میں لانے والے ہم ہیں۔ لیکن جب ہم یہ سب کچھ کر رہے تھے اس وقت ہندوستان ان طالبان کو، ان افغانیوں کو دہشت گرد کہا کرتا تھا۔
جب ہم ان کو کھلا رہے تھے، جب ان کو دنیا سے متعارف کروا رہے تھے، جب ان کے پاس پہننے کے لیے کپڑے نہیں تھے، ہم ان کو کپڑے سلوا کر دے رہے تھے، جب ان کے پاس بیٹ بلہ نہیں تھا، گیند نہیں تھا، وکٹیں نہیں تھی، گراؤنڈ نہیں تھی، ہم اپنے کوچ بھیج کر وہاں پر، اور کوچ بھیجنے سے پہلے یہ ہمارے پاس رہتے تھے اور ہم ان کو سکھا رہے تھے، اور اب ہندوستان کہتا ہے کہ پاکستان افغانستان کے ساتھ بڑا ظلم کر رہا ہے۔ جب یہ سب کچھ کر رہے تھے نا، تب ہندوستان ان کے بارے میں کہا کرتا تھا کہ یہ دہشت گرد ہیں، اور اب یہ افغانستان والے اب وہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ کرکٹ نہیں کھیلیں گے، اور وہ کانٹریکٹ کینسل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اب وہ فیس بک پر اور سوشل میڈیا پر آ کر بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں۔ تو میرے خیال میں افغانستان پہلے بھی دہشت گرد تھا، آئندہ بھی دہشت گرد رہے گا، خاص طور پر ہندوستانیوں کی نظر میں۔ ہندوستانیوں نے ہندوستان میں رہنے والے مسلمانوں کو آج تک نہیں ایکسیپٹ کیا، تو پھر یہ جو دہشت گرد ہیں جن کو پوری دنیا دہشت گرد کہتی ہے افغانیوں کو، ان کو ہندوستان کیسے مانگ لے گا؟ یہ وقتی طور پر ہندوستان اس وقت پوری دنیا میں ذلیل و خوار ہو چکا ہے، اس کے پاس بیچنے کے لیے کچھ نہیں ہے، وہ دنیا کو کہیں منہ نہیں دکھا سکتا، اس کا جو وزیر اعظم ہے وہ اقوام متحدہ کے سیشن سے خطاب کرنے کے لیے نہیں جا سکتا، اتنا شرمندہ ہو چکا ہے، اور اینڈ پہ ان کو جو ہتھیار ملا ہے یہ دہشت گرد افغانی ملے ہیں۔ تو افغانیوں کا نام استعمال کریں تو سوچنا چاہیے افغانیوں کو، جناب جب آپ کو کوئی منہ نہیں لگاتا، میاں محمد نواز شریف کے ہر دور حکومت میں جب پوری دنیا آپ کو دہشت گرد قرار دیتی رہی ہے، ہم پھر بھی آپ کو بچانے کی کوشش کرتے رہے ہیں، 40 سال تک پالا ہے، اور اب آپ ہمیں ہی تڑیاں لگا رہے ہیں۔ بٹ اینی ہاؤ، چین کے تعاون سے ایک نیا رقم پاکستان کی خلائی پروگرام میں بڑی پیش رفت ہوتی ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے نواز شریف کی پاکستانی سائنسدانوں کی ٹیکنیکل ٹیم کو خلائی سنگ میل عبور کرنے پر مبارکباد دی ہے۔ پاکستان کا جو ہے وہ سیٹلائٹ کامیابی کے ساتھ خلا میں پہنچ گیا۔ NF-1 سیٹلائٹ چین سے لانچ کیا گیا، پاکستانی خلائی ٹیکنالوجی کے نو دور میں داخل ہو گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا ہے کہ پاکستان کا خلائی ٹیکنالوجی میں خود انحصاری کی جانب ایک بہت اہم قدم ہے۔ سیٹلائٹ پاکستان کے خلائی پروگرام میں بڑی پیش رفت ہے۔ سیٹلائٹ زمین، سبزے، پانی اور شہری علاقوں کا تفصیلی تجزیہ کرے گا۔ جدید سیٹلائٹ سینکڑوں میں نوری بینڈز میں درست تصاویر حاصل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور سیٹلائٹ سے زرعی منصوبہ بندی اور ماحولیاتی نگرانی میں انقلاب کی توقع ہے۔ سیٹلائٹ سے فصلوں، مٹی اور پانی کے معیار کی درست نگرانی ممکن ہے۔ سیٹلائٹ سے جنگل کی کٹائی، آلودگی، گلیشیئر پگھلنے کی مانیٹرنگ کی بھی مدد ملے گی۔ سی پیک منصوبوں میں جغرافیائی خطرات کے نشاندہی میں یہ جو سیٹلائٹ ہے یہ بڑا معاون ثابت ہوگا۔ تو یہ پاکستان کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ مریم نواز صاحبہ نے مبارکباد دی ہے، اور میرے خیال میں یہ کامیابی جو ہے یہ پورے پاکستان کی کامیابی۔ ایک اور سوشل میڈیا پر اس وقت ہم چیز دیکھ رہے ہیں، سوشل میڈیا پر، یوٹیوب پر، فیس بک پر اور ٹک ٹاک پر وقار بھنڈر نام کا ایک نوجوان ہے جو ننکانہ صاحب کے پاس رہتا ہے، ننکانہ صاحب کے پاس ایک گاؤں میں رہتا ہے۔ جہاں تک مجھے لگتا ہے کہ وہ جو ننکانہ صاحب کا موٹر وے ہے اس کے بالکل اس کا جو ڈیرا ہے اس کے آس پاس ہے، کیونکہ اس کے ڈیرے سے اکثر موٹر وے جو ہے وہ نظر آتا ہے۔ اب کھیاڑیاں یا کھیاڑے کلاں، اور جو میرے خیال میں اس کے آس پاس کہیں رہتا ہے، وہ ہم لوگ اس کو بڑی دیر سے دیکھ رہے ہیں پیور پنجابی میں، اور جو پنجابی ہمیں اچھی لگتی ہے پرلی پنجابی، اس میں وہ ویلوگ کرتا ہے، اس میں وہ اپنی بھینسوں کو، اپنے والد صاحب کو، اپنے نوکروں کے ساتھ، اپنے ٹریکٹر پہ، اپنے بھینسوں کو چرانے سے لے کر، مطلب وہ میں نے اس کے کبھی کسی ویلوگ میں کوئی ایسی بات نہیں سنی جس سے کوئی ایسا ہرٹ ہوا ہوگا، جو اس نے اپنی فیملی دکھائی ہے۔ بہت ساری پازیٹیو جگہوں پہ لوگوں کی ہیلپ کرتا ہوا نظر آیا ہے، خاص طور پر ابھی جب پنجاب پر ایک مشکل وقت آیا تو میں نے اس کو دیکھا کہ وہ کشتیوں میں لوگوں کے گھروں تک کھانا، لوگوں کے گھروں تک دوائیاں اپنی ذاتی حیثیت میں پہنچاتا رہا۔ یہ ہم نے سب دیکھا، ہم نے بلکہ یہ بھی کہا اس وقت کہ یہ وہ چند بچے ہیں وقار بھنڈر جیسے جو پنجاب کے بچے ہیں، نوجوان ہیں۔ یہاں پہ ہمیں بہت زیادہ سنگر نظر نہیں آ رہے، ہمیں بہت سارے اداکار نظر نہیں آ رہے، لیکن یہ چند ٹک ٹاکر بچے جو ہیں، ٹک ٹاکر مطلب پیار سے ہم ٹک ٹاکر کہہ رہے ہیں، تو یہ ہمیں ہر جگہ پہ نظر آ رہے ہیں، لوگوں کی مدد کر رہے ہیں۔ ابھی میں نے اس کی ایک ویڈیو دیکھی کہ وہ کمپلین کر رہا ہے، اس کے خلاف کوئی قتل ہوا ہے روپ تھانہ گجرانوالہ میں، اور اس میں اس کا نام مشورے میں ہے کہ مطلب قتل ہوا ہے تو اس میں مشورے میں ہے، اور جو قتل کرنے والے ہیں ان کی ٹی جو ویڈیو وہ موجود ہے، لیکن وہ 1 مہینے سے کہہ رہا ہے میں گجرانوالہ بیٹھا ہوں، اپنے گھر پہ نہیں گیا، چھوٹی چھوٹی تاریخیں ڈالتے ہیں، ہمیں تھانے میں بلا لیتے ہیں، مدعی پارٹی کو بلاتے نہیں ہیں، صبح بلا کے شام تک بٹھائے رکھتے ہیں اور بھیج دیتے ہیں۔ تو کل پرسوں ایس ایچ او صاحب نے بلایا ہے، انہوں نے نام بھی بتایا، چلو میں ایس ایچ او کا نام نہیں لے رہا، تو انہوں نے کہا جی انہوں نے بلا کر ہمیں کوئی بات نہیں کی کہ آپ کس سر تھے، آپ کا نام کیوں آیا ہے،
आप कत्ल करने वालों को जानते हो, कत्ल होने नहीं, उसने आते ही सीधे एसएचओ ने माँ-बहन की गालियाँ निकालनी शुरू कर दी हैं कि तू बड़ा बदमाश है, तू टिकटॉकर है, मैं तेनू वेख लांगा, तेरा फैमिली चुक लांगा, तेरियां मावां भैणां चुक लांगा, ये वो आगे। जो पुलिस का एक रवायती है, जितना मर्ज़ी हम इन पुलिस वालों की तारीफ़ कर लें और जितनी मर्ज़ी पंजाब हुकूमत इन पुलिस वालों को मतलब कि वीआईपी प्रोटोकॉल दे दे, लेकिन किसी न किसी जगह से अंदर से पुलिस वाले जो हैं, ख़ास तौर पे जो एसएचओ हैं, मेरा खुद पिछले दिनों हुआ पड़ा है, मतलब ये किसी के नहीं होते, ये किसी के सगे नहीं है पुलिस वाले, ये बड़ी दुःख और तकलीफ़ से कह रहा हूँ। कोशिश की जा रही है आईजी पंजाब से लेकर मतलब कि हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं सारे के सारे जो हैं, बहुत सारे डीआईजी साहबान हैं, वो बेचारे बड़ी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये जो नीचे वाला अमला है ना, ये जो मुहर्रिर है, ये जो एसएचओ है, ये जो तमाम लोग हैं, इनके अंदर पता नहीं कौन-सी इनके दिमागों में चीज़ भरी हुई है, कि अगर आप भाई उसको बुला रहे हैं, तो उससे पूछें तो सही। उसको बदमाश होने के, टिकटॉकर होने के ताने दे रहे हैं, फैमिली उठाने के ताने दे रहे हैं। वो बेचारा अभी कह रहा था कि मैंने वीडियो बनानी थी, मैं 2 महीने से बर्दाश्त कर रहा हूँ। शायद सज़ा दी जा रही है, किस वजह से सज़ा दी जा रही है? अब पीटीआई वाले जो हैं, इस पे वो एक और नैरेटिव बना रहे हैं, एक और बयानिया बना रहे हैं, क्योंकि इसने तस्वीरें नहीं लगाई मरियम नवाज़ की, अपने हवाले से खिदमत कर रहा है, तो इसलिए पंजाब पुलिस इसको तंग कर रही है। अंदाज़ा करें ज़रा कि पीटीआई वाले कहाँ से क्या निकाल लेते हैं। तो मैं तो मरियम नवाज़ साहिबा जो वज़ीर आला पंजाब है जो आईजी साहब उस्मान साहब हैं, उनसे और डीआईजी साहब से फैसल कामरान जो कि लाहौर को देख रहे हैं, पंजाब को देख रहे हैं, उनसे सबसे मेरी हाथ जोड़कर गुज़ारिश है कि मतलब खुदारा ये नौजवान है, कभी इसके बारे में नेगेटिव चीज़ नहीं सुनी और अगर किसी जगह पे कोई ऐसी चीज़ है भी, तो वो इंसाफ माँग रहा है, वो भागा नहीं हुआ, वो वहाँ पे गुजरावाला में जाकर बैठा हुआ। तो खुदा के लिए इस बच्चे को इंसाफ दें। इस एक विकार भिंडर को इंसाफ देने से उस तरफ वाले जो पंजाबी हैं, वो भी बड़े खुश होंगे क्योंकि इसको बड़े ये पसंद करते हैं। और हमारा पूरा पंजाब भी इस बच्चे के साथ अगर नाइंसाफ़ी हो रही है, वो दुखी है, तकलीफ़ है, तो हम तकलीफ़ में हैं। तो इसको खुदारा इसके इसके इसका सद्देबाप करें। जी, वक़ार भिंडर साहब, आप लोग उसको जानते तो होंगे। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। मेरी दुआएँ आपके साथ हैं, हमेशा की तरह खुश रहें, आबाद रहें, इसी तरह हँसते-मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक इसी तरह अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे आपको। वक़ार भिंडर के बारे में मैंने आपको बताया कि वो एक टिकटॉकर है और वो व्लॉगर है पंजाबी का, बड़ा खूबसूरत पंजाबी है। उसको किसी केस के नामज़द कर दिया गया है। नामज़द किसी केस के मशवरे में, जिसमें वो है या नहीं, अल्लाह बेहतर जानता है, बट वो कह रहा है कि मैं गुजरांवाला में जो रूप थाना है उसके एसएचओ को महीने के बाद हमें बुलाते रोज हैं, मिलते नहीं है, जिस दिन मिला है तो हमें डायरेक्ट गालियां निकालनी शुरू कर दी हैं। ये वही वकार भिंडर है। जब पंजाब में सैलाब आया था तो चंद लोग थे जो सोशल मीडिया से आपको पता टीवी स्क्रीन वाला या फिल्म वाला या कोई सिंगर तो हमें नजर नहीं आया सैलाब वालों की मदद करने के लिए। तो चंद लोग नजर आए हैं, वो सोशल मीडिया के, उनमें से ये एक बच्चा था जो अपने घर से सामान, अपने दोस्तों से सामान लेकर उन इलाकों में पहुंचा और लोगों तक सामान पहुंचा गया है। तो वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ साहिबा से डीआईजी साहब से और आईजी से गुज़ारिश है, इस बच्चे के साथ इंसाफ़ करें। अगर इसके लिए कोई किसी जगह पे कोई फँसाया जा रहा है या इसने अगर खुदा ना करे इससे कुछ हुआ है, तो कम अज़ कम इंसाफ़ करें। एसएचओ को कोई राइट नहीं है कि तफ्तीश के नाम पर बुलाकर आप अपने थाने में बैठकर लोगों को गंदी गालियाँ निकालें और उनको ये कहें कि तुम्हारी माँ और बहन उठा लेंगे, ये आपको राइट किसी ने दिया? ये किसी कानून में नहीं लिखा हुआ। हाँ, हमें पता है इसी तरह करते हैं। कोई एक एसएचओ नहीं बहुत सारे ऐसे भी जो हैं बड़े प्यार और मोहब्बत से बात करने में मशहूर हैं, बट मोस्टली जो हैं वो यही कुछ करते हैं। तो गुज़ारिश है हुकूमत पंजाब से कि इस बच्चे को इंसाफ दिलाया जाए। ये इंतहाई इस इसने इसके वीलॉग 6-7 साल से हम देख रहे हैं। हमने कभी इसके बारे में कोई नेगेटिव चीज़ नहीं सुनी। अल्लाह पाक आप लोगों को हिफ़्ज़-ओ-अमान में रखे। गुज़ारिश है खुश रहें, आबाद रहें, इसी तरह हँसते मुस्कुराते रहें। बहुत शुक्रिया। खुदा हाफ़िज़।